बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टॉक विद अमजद इकबाल में खुश आमदीद। नाज़रीन, पिछले प्रोग्राम में भी हमने जिक्र किया था कि अफ़गानिस्तान के अंदर क्या हो सकता है और जो कुछ अब हो रहा है उसके जोग्राफियाई असरात क्या होंगे, उसके इलाकाई असरात क्या होंगे, उसके आलमी सियासत के ऊपर क्या असरात हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पाकिस्तान के हवाले से। देखिए, अगर वहाँ पे अमेरिका की मुदाखलत होती है, अमेरिका जिस तरह के उसने ऐलान किया है कि मैं अफ़गानिस्तान में आ रहा हूँ या मैं बगराम एयर बेस पर कब्ज़ा करूँगा, तो उसका सबसे पहला असर तो पाकिस्तान के ऊपर ही होता है। पाकिस्तान के ऊपर क्या असरात होंगे? पाकिस्तान के अंदर एक बार फिर एक नई जो मुज़ाहमत की लहर उठेगी, जो कि इससे पहले भी कई दहाइयों से है अमेरिका के अफ़गानिस्तान के अंदर आने की वजह से, और वो जो बड़ी मुश्किल से अब आहिस्ता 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 वो ख़त्म हो रही थी। अब अगर दोबारा से अमेरिका वहाँ पे आता है तो पाकिस्तान को अंदरूनी तौर पर उस मुज़ाहमत का सामना करना पड़ेगा। मेरी मुराद उन मजहबी हलकों से है जो अमेरिका को यहाँ किसी सूरत पसंद नहीं करते। उसमें सियासी जमातें भी शामिल हो सकती हैं, उसमें और लोग भी शामिल हो सकते हैं, लेकिन हम देखते हैं कि पाकिस्तान इस वक्त जिस फेज़ से गुज़र रहा है उसको इस तरह की अंदरूनी मुज़ाहमत क्या वो अफोर्ड कर सकता है? मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान के लिए किसी भी तरह से ये मुज़ाहमत जो है वो सूदमंद साबित हो सकती है। सियासी तौर पर जैसे मैंने जिक्र किया कि सियासी तौर पर भी मुज़ाहमत का सामना हो सकता है। अपोजिशन की जमातों को एक नया मौका मिल सकता है। वो ये इल्ज़ाम लगा सकते हैं कि जनाब अमेरिका की यहाँ पे जो मुदाखलत है उसमें पाकिस्तान उसको किसी न किसी लेवल पे कोई ना कोई उसको उसकी मदद कर रहा है या उसकी सहूलतकारी कर रहा है। हालांकि पाकिस्तान नहीं कर रहा। पाकिस्तान इसके अमेरिका के यहाँ आने के सख्त ख़िलाफ़ है, क्योंकि पाकिस्तान ये जानता है कि अमेरिका अगर यहाँ पे कदम रखेगा तो उसके पाकिस्तान के ऊपर बहुत से मनफी असरात हो सकते हैं। दूसरा उसका सबसे बड़ा जो असर पड़ सकता है वो मुआशी तौर पर भी है। देखिए, इलाकाई तौर पर हम सबसे पहले बात करते हैं कि इलाकाई तजारत इससे बड़ी मुतासर होगी जब चीन के साथ हमारे ताल्लुकात मुतासर होंगे, और फिर उसके अलावा फिर देखिए ईरान के साथ जो मामला हैं उनके ऊपर असर इसका पड़ सकता है। तो इस तरह से पाकिस्तान कई हवालों से, मैंने जैसे अर्ज़ किया कि पाकिस्तान को तैयारियां और तरह की करनी पड़ेंगी, उसके अखराजात बढ़ सकते हैं। तो ये पाकिस्तान के ऊपर एक अनदेखा आप ये कह सकते हैं उसको कि एक नादीदा सा एक दबाव आएगा, और कुछ हमें फील भी होगा कि जी कि ये हमारे जो बोझ फाइनेंशियली हमारे ऊपर बढ़ गया अमेरिका के अफ़गानिस्तान के अंदर आने से, चाहे वो हमारी सिक्योरिटी का मामलात हों, चाहे हमारे दीगर मामलात हों। तो फिर ये है कि पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा मोहतात हो के अपने जो दरीना दोस्त, और इस वक्त हम जिसके साथ हम सीने से कंधे से कंधा मिलाकर हम खड़े हैं, वो है चीन। उसके ताल्लुकात के ऊपर भी इसका असर पड़ सकता है किसी न किसी सूरत, अगर हमने कोई किसी किस्म की वहाँ पे फैसिलिटेशन की तो। इसके अलावा बड़ी मुश्किल से हमारा ईरान के साथ जो कई सालों से, कई दहाइयों से हम कुछ सदमरी का शिकार थे, लेकिन ये हालिया जो वाक़यात हुए पिछले 1-1.5 साल के अंदर, उसके बाद से चीन पाकिस्तान के ईरान के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हो गए हैं। लेकिन अगर ये मामला होता है तो उससे ये ताल्लुकात भी मुतासर हो सकते हैं। फिर इसके अलावा आप आगे चले जाए तो रूस के साथ हमने एक नए रास्ते तलाश करने की कोशिश की, सेंट्रल एशिया के साथ नए रास्ते तलाश करने की कोशिश की, तो वो सब कुछ ये चीज़ें मुतासर कर सकती हैं। तो ये बात तो है पाकिस्तान की, लेकिन उसके साथ साथ जैसे हमने पिछले व्लॉग में भी ये बात की थी कि देखिए इसमें चीन, ईरान, उसमें तुर्कमानिस्तान, उसमें काज़ाकिस्तान, मतलब पूरा सेंट्रल एशिया, फिर रशिया, और फिर इर्द गिर्द के जो दीगर ममालिक हैं वो सारे इसमें एक नए चले जाएंगे फेज़ में। और इस वक्त ज़रूरत इस बात की हमें जो महसूस होगी और जो करना चाहिए वो ये हो सकता है कि जी कि हमें पाकिस्तान को यानी मिलकर इन तमाम ममालिक के साथ मिलकर एक इस तरह की हिकमत अमली तरतीब देनी होगी कि जिसमें अमरीकी मुदाखलत का रास्ता बंद किया जा सके। और हमें एक ये जो हम पिछले कई सालों से हम देख रहे हैं, ग्रेजुअली आहिस्ता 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 हम एक नए हमने अपनी जो मईशत का रुख, हमने अपनी तिजारत का रुख, हमने अपने सफारती ताल्लुकात का रुख जो कि मोड़ा है,
ہم پہلے آپ یہ کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان صرف ایک ٹریک کے اوپر چلتا تھا، وہ ہوتا تھا امریکہ کا، لیکن اب ہم نے اپنے آپ کو ملٹی پولر بنا لیا، یونی پولر سے ہم نے کنورٹ کر لیا ملٹی پولر میں. ہم ہر ایک کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنا چاہتے ہیں اور ہم بنا رہے ہیں، اور اس میں ہمیں بڑی کامیابی بھی ملی ہے. لیکن اگر ہم دوبارہ سے اگر اس کی وجہ سے جاتے ہیں تو پھر ہمارے لیے بڑا مشکلات پیدا ہوگی، نقصان ہوگا. اس لیے ہمیں ابھی سے اس کے اوپر پاکستان کو یہ کام کرنے کی ضرورت ہے. وہ چین کے ساتھ مل کر، ایران کے ساتھ مل کر، سعودی عرب کے ساتھ مل کر، سینٹرل ایشیا کے اور روس کے ساتھ مل کر اس طرح کی حکمت عملی مرتب کرے کہ امریکہ کو یہاں مداخلت نہ کرنی پڑے اور نہ وہ یہاں پہ آئے، اس کا راستہ روکے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو بہت زیادہ ضروری کام کرنے کا ہے وہ یہ ہے کہ افغانستان کے اندر جو اس وقت طالبان رجیم ہے اس کو پریشرائز کرنے کی ضرورت ہے. اس کے لیے بھی ہمیں جو سب سے زیادہ مؤثر ہو سکتے ہیں وہ علاقائی ممالک ہیں. امریکہ سے زیادہ ہمیں علاقائی ممالک جو ارد گرد کے ممالک ہیں، جو اس کے ہمسایہ ملک ہیں، وہ سب سے زیادہ اس پہ افیکٹو ہو سکتے ہیں. اس میں سب سے پہلا کام یہ کرنا ہوگا کہ ان تمام ممالک کو مل کر وہاں پہ بھارت کی مداخلت کو روکنا ہوگا، کہ جو کہ وہاں پہ سازشیں کر رہا ہے، جو وہاں پہ بیٹھ کر دہشت گردی کو سپانسر کر رہا ہے، جو وہاں سے ٹریننگ کیمپ اس نے کھولے ہوئے ہیں وہاں پہ، اور پھر وہ آئے روز یہ وہاں پہ سرمایہ کاری کرنے کے حوالے سے کرتا ہے. اور اس طرح کی جو پلاننگز ہیں یہ ساری پاکستان کے خلاف بھی جاتی ہیں، اور نہ صرف پاکستان کے بلکہ خطے کے امن کے خلاف جاتی ہیں اگر میں یہ کہوں تو اس لیے ان خطے کے ممالک کو مل کر بھارت کا یہ راستہ، یہ سازشیں روکنا ضروری ہے. اگر یہ سازشیں رک جائیں تو اور طالبان رجیم کو اس بات تک مجبور کیا جائے، جیسے کہ پچھلے دنوں ہوا بھی تھا اس طرح کا کہ چائنا نے ایک آفر کی تھی کہ ہم آپ کے فائنینشیل جو پرابلمز ہیں ان کو سالو کرتے ہیں، یہاں پہ سرمایہ کاری کرتے ہیں، اور سی پیک کو رسائی وہ اس کا جو ہم دیتے ہیں کابل تک اس کو لے کے جاتے ہیں، یا آگے تک سینٹرل ایشیا تک لے کے جاتے ہیں. تو وہ ایک بڑی سرمایہ کاری ہے، وہ وہاں پہ آئے گی، وہاں پہ پیسہ آئے گا، تو اس سے افغان عوام کے لیے بہتری کے حالات پیدا ہوں گے، ان کو آسودگی ہوگی. تو طالبان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ جی کہ ایک تو یہ اپنے ملک کے لیے، اپنے عوام کے لیے، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس خطے کے لیے، اور بلکہ اگر خطے سے بھی آگے چلے جائیں تو یہ دنیا کا امن اس خطے کے امن کے ساتھ ہی جڑا ہوا ہے. اگر یہ چیز دوبارہ امن خراب ہوتا ہے تو پھر پوری دنیا کا امن خراب ہوگا. لیکن طالبان کو یہ بات ضرور سمجھنی ہوگی. ان تمام ممالک کے پاس ایک اور آپشن بھی ہے، یہ جو خطے کے ممالک ہیں میں اس کا بھی ذکر ضرور کرنا چاہوں. وہ ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ یہاں بڑا عرصہ تک افغانستان کے اندر خانہ جنگی ہوتی رہی. وہاں پہ ہمیشہ سے، ویسے کئی عرصے سے یہاں سے تو اقتدار کی جنگ ہوتی رہتی ہے، وہاں پہ گروپس ہیں اور وہ اقتدار حاصل کرنے کے لیے آپس میں جھگڑتے رہتے ہیں، اور کئی عرصہ تک یہاں پہ خانہ جنگی ہوتی بھی رہی. اب اس وقت جو طالبان ہیں، جو اس وقت اقتدار میں وہاں پہ جو عبوری سیٹ اپ کو چلا رہے ہیں، وہ صرف ایک علاقے کے ایک خطے کی نمائندگی کرتے ہیں. ان میں باقی جو قبیلے ہیں، باقی قومیں ہیں وہاں پہ افغانستان کے اندر، ان کی کوئی نمائندگی ہمیں کو خاص نظر نہیں آتی. خصوصی طور پر میں ذکر کرنا چاہوں گا جو شمالی اتحاد ہے، وہ اس وقت خاموشی کے ساتھ بیٹھا ہوا نظر آتا ہے، لیکن وہ خاموش ہوگا نہیں. وہ یقیناً اس کے رابطے ہوں گے، اس کے کنیکشنز بھی ہوں گے، اور وہ تیاری میں بھی ہوگا کہ اگر کسی وقت اس کو موقع ملے تو وہ ایک نئے ایک انتظام کی طرف جا سکے. تو پھر اگر طالبان اس پہ راضی نہیں ہوتے کہ آپ دہشت گردی کو روکیں گے یا یہاں پہ علاقے کے جو ممالک ہیں ان کے اندر مداخلت کا راستہ نہیں بند کریں گے، تو پھر ان ممالک کا بھی حق ہے کہ وہ وہاں پہ اس سیٹ اپ کو تبدیل کرنے کے اوپر کچھ کر سکتے ہیں. آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہاں پہ شمالی اتحاد جو کہ خاموش نہیں بیٹھا ہوا، اور وہ ایک بڑی تعداد ہے ان کی وہاں پہ، اور ان کے ساتھ کئی اور قبائل بھی ان کے ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں. خبریں تو اس طرح کی بھی ہیں کہ ان کے ساتھ جو بڑی طاقتیں ہیں علاقے کی، خطے کی، انہوں نے رابطے بھی کر رکھے ہیں، اور ہو سکتا ہے کوئی اس طرح کا سلسلہ چل نکلے آنے والے دنوں میں کہ شمالی اتحاد کے ساتھ مل کر جو دیگر جو قبائل ہیں ان کا ایک اتحاد بنا دیا جائے، اور پھر وہ ایک نیا سیٹ اپ افغانستان کے اندر بنتا ہوا نظر آئے گا. اور شاید میرے خیال میں کہ یہی ایک راستہ ہے کہ جس سے ہم یہاں پہ
خطے کے اندر نہ صرف امن لا سکتے ہیں، یہاں سے دہشت گردی کا ایک جو اس وقت بنا ہوا ہے، گڑھ بنا ہوا ہے، اس کا خاتمہ کر سکتے ہیں، یہاں پہ دہشت گردوں کی پناہ گاہیں ختم ہو سکتی ہیں، اور پھر جو اس وقت جو یہاں پہ مداخلت کی جو باتیں ہو رہی ہیں ان کا بھی راستہ بند کیا جا سکتا ہے۔ تو اس بات کو سمجھنا چاہیے طالبان کو بھی، اور باقی ممالک تو یقیناً سمجھتے ہیں اور وہ دیکھتے ہیں اور وہ اپنا کام بھی کر رہے ہوں گے۔ آنے والے دن بہرحال مجھے لگتا ہے کہ افغانستان کے لیے کوئی اچھی خبریں نہیں لا رہے۔ آج کے پروگرام سے اتنا ہی۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے اور لائک کیجئے۔ اللہ حافظ۔